तफसीर कुरान का 336 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए लेसन का आगाज करने से पहले छोटा सा दस समात फरमाए। सूरह अहज़ाब में फरमाया, सूरह अहज़ाब का आगाज है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नबिय्यु तक़िल्लाह वला तुतिल काफ़िरीना वल मुनाफ़िकीना इन्नल्लाह काना अलीमुल हकीमा। ए नबी, डरा कर अल्लाह से और मत कहा मान काफरों का और मुनाफिकों का, बेशक अल्लाह ताला है जानने वाला हिकमत वाला। अल्लाह ताला ने इस आयत में अपने नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की तालीम दी कि काफरों और मुनाफिकों से डर कर जो है उनका कहना मत मान। बेशक अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ को जानता है, सब कुछ और हिकमत वाला है। वत्तबी मा युहा अलैका मिन रब्बिका इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा। और पैरवी कर उस चीज़ की कि वही की जाती है अल्लाह रब तेरे की तरफ से। फरमाया कि काफरों मुनाफिकों से डर कर उनका कहना मत मान, बल्कि सिर्फ अपने अल्लाह से डर, और जो वही की जाती है जो तेरी तरफ, वो जो है उसको ही उस पर चलता रहे। वही के अहकामात जो हैं उनको मान। बेशक अल्लाह ताला है साथ उस चीज़ के जो करते हो तुम, उन सब कामों की अल्लाह ताला खबर रखता है। वतवक्कल अलल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। और मुकम्मल भरोसा कर, तवक्कल कर ऊपर अल्लाह के, और काफ़ी है अल्लाह ताला कारसाज। और अल्लाह ताला ही जो है काम बनाने वाला है, संवारने वाला है। सिर्फ अपने अल्लाह पर तवक्कल रख। मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैनि फ़ी जौफ़िही। नहीं किए अल्लाह ने वासे किसी शख्स के दो दिल बीच पेट उसके के। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि किसी आदमी के दिल में दो दिल नहीं हो सकते। मिसाल के तौर पर दिल पे ईमान और ख़लास हो और दूसरे में कुफ्र और नफाक, कुफ्र और इस्लाम और ईमान नफाक बेशक वक्त दिल में जमा नहीं हो सकते। वमा जअला अज़वाजुकुम अल्लाती तुज़ाहिरून मिनहुन्ना उम्महातिहिम। और ना तुम्हारी उन बीवियों को और नहीं किया बीवियों तुम्हारी को जिनको तुम ज़हार कर लेते हो, माँ कह लेते हो, वो तुम्हारी माएँ नहीं बन सकती। जो तुम्हारी बीवियाँ ही रहेंगी अगर तुम उनसे ज़हार कर बैठो, उन्हें माँ कह बैठो। वमा जअला अदिया अबनाकुम ज़ालिकुम कौलकुम बेअफ़वाहिम। और नहीं किया लेपाल को तुम्हारे को बेटे तुम्हारे, ये है बात कहना तुम्हारा मुँह तुम्हारे से। और अल्लाह ताला यक़ूलुल हक़ वमा यहदी सबील। और अल्लाह ताला कहता है सच और वो दिखाता है तुम्हें सीधी राह। फरमाया कि जिस तरह जो है इस्लाम और कुफर, ईमान और नफाक बेशक वक्त एक दिल में जमा नहीं हो सकते, इसी तरह जिन बीवियों को तुम के साथ ज़हार कर बैठते हो, उन्हें माएँ कह लेते हो, तो वो तुम्हारी बीवियाँ जो है माएँ नहीं बन सकती। और जो पालक बेटे हैं मुँह बोले तुम्हारे, वो जो है तुम्हारे मुंह से कहने से जो है हकीकी तुम्हारे बेटे नहीं बन जाते। और अल्लाह ताला तुम्हें सीधी राह दिखाता है, सच दिखाता है, सच फरमाता है। उदऊकुम लिआबाइहिम हुवा अक़सतु इंदल्लाह
اور پکارو ان کو نسبت کر کر کے باپوں ان کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو تمہارے پالک بیٹے ہیں منہ بولے، انہیں جو ہے ان کی باپوں کی نسبت سے پکارو، وہ بہت سیدھا ہے جو ہے اللہ کے نزدیک یہ بات انصاف والی ہے اور سیدھی ہے۔ فَإِن تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ، اور اگر نہ جانو تم باپوں ان کو پس وہ تمہارے بھائی ہیں، بھی دین کے ممالی، اور چیلے ہیں تمہارے، اور دوست ہیں تمہارے، بھائی ہیں چیلے ہیں۔ اور لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور نہیں ہے اوپر تمہارے گناہ بیچ چیز کے کہ احتیاط کرو تم ساتھ اس کے، لیکن جو قصداً تم ایسا کرو گے دل تمہارے تو وہ گناہ گار تم ہوگے، اور ہے اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا۔ ان آیات کا شان نزول یہ ہے کہ فرمایا مثال دے کر کہ ایک آدمی کے سینے میں دو دل نہیں ہو سکتے، اور نہ بیوی جو ہے زہار کرنے سے جو ہے یہ حقیقی ماں بن جاتی ہے۔ اسی طرح یہ اس کا تفصیلاً آگے 28ویں سپارے میں سورہ مجادلہ میں زندگی رہی تو کریں گے، اس پہ جو ہے خیالات کا اظہار کریں گے، بات لمبی ہو جائے گی، تو جب وہ 28ویں سپارے کا ہم یہ زہار کا ادھر اللہ تعالیٰ نے وضاحت سے فرمایا اس کے سلسلے میں، تو وہ جو ہے خیالات کا اظہار کریں گے۔ اب یہ جو بات ہے شان نزول اس کا جو ہے بیان جاری ہے کہ شان نزول اس کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاہلیت میں ایک شخص دوسرے کو جو ہے لڑکے کو منہ بولا بیٹا بنا لیتا تو وہ وراثت میں بھی جو ہے اس کا حقیقی بیٹا تصور ہوتا تھا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قبل از نبوت عام عادت کے مطابق اپنے آزاد کردہ غلام زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا بیٹا بنایا تھا، اور لوگ اسے جو ہے زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر پکارتے تھے۔ جب انہوں نے آگے پھر یہ بھی آ رہا ہے کہ جب انہوں نے اپنی بیوی حضرت زینب کو طلاق دے دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا، تو منافقوں نے بڑا شور مچایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہو سے نکاح کر لیا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ جو ہے منہ بولے جو ہے بیٹے جو رسم کو جو ہے لغو قرار دے دیا، یعنی ایسے کہنے کی باتیں بتھیری ہیں، ان پر عمل نہیں ہو سکتا، ان باتوں کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ چنانچہ اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زید سے فرمایا انت زید بالحارثہ کہ تم جو ہے حارثہ کے بیٹے ہو۔ حدیث میں ہے کہ جس نے اپنے کو کسی دوسرے کی طرف بیٹا ہونے کی حیثیت سے منسوب کیا، اس نے کفر کا ارتکاب کیا۔ ہاں، عزت کے طور پر، محبت کے طور پر کسی کو بیٹا کہہ کر پکارا جا سکتا ہے۔ پھر آگے فرمایا ان کے اگر تمہیں باپ معلوم نہ ہو ان کے باپوں کا تو پھر انہیں بھائی یا دوست کہہ کر پکارو۔ چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر زید بن حارثہ سے فرمایا انت ہونن، یعنی غلطی سے کسی کا بیٹا دوسرے کا بیٹا کہہ کر پکار لیا تو کچھ حرج نہیں ہے، لیکن قصداً ایسا نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اور تمام مسلمانوں کو تعلیم فرمائی کہ جو منہ بولے بیٹے ہیں وہ تمہارے حقیقی بیٹے نہیں بن جاتے، اور نہ ہی انہیں جو ہے ان کو ان کی باپ کی نسبت سے پکارو، انہیں اپنی طرف منسوب نہ کرو، کسی دوسرے باپ کی نسبت سے نہ پکارو۔ تو یہ تعلیم فرمائی تمام مسلمانوں کو بھی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اللہ تعالیٰ
ہمیں جو قرآن پاک میں تعلیم فرمائے اس احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ساتھ ہی اپنی صفت کہ اللہ تو غفور الرحیم، اللہ بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا، بخشنے والا ہے اپنے بندوں کو۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ، اور بتا تحقیق جٹلایا، اصحاب الحجر المرسلین، رہنے والے ہجر کے نے پیغمبروں کو، وَآتَيْنَاهُمْ، اور دی ہم نے ان کو، آیاتنا، نشانیاں اپنی، فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضُونَ، پس ہوئے ان سے منہ پھیرنے والے، وَكَانُوا، اور تھے، يَنْحِتُونَ، تراشتے، مِنَ الْجِبَالِ، پہاڑوں سے، بَيُوتًا آمِنِينَ، گھر امن چاہنے والے، فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، پس پکڑا ان کو آواز تند نے صبح ہوتے ہی، فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُمْ، پس نہ کفایت کیا ان سے، ما كانوا یکسبون، اس چیز نے کہ تھے کماتے، وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں کو زمین کو، وَمَا بَيْنَهُمَا، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں کو زمین کو، وَمَا بَيْنَهُمَا، اور جو کچھ کے درمیان ان کے ہے، وَمَا بَيْنَهُمَا، اور جو کچھ درمیان ان کے ہے، إِلَّا بِالْحَقِّ، مگر ساتھ حق کے، وَإِنَّ السَّاعَةَ، اور بے شک قیامت، لَآتِیَةٌ، البتہ آنے والی ہے، فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِیلَ، پس درگزر کرنا جو ہے بہت اچھا ہے، نیک ہے، اِنَّ رَبَّکَ، بے شک رب تیرا، هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِیمُ، پیدا کرنے والا، جاننے والا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ، اور البتہ تحقیق دی ہم نے تجھ کو، سبعًا، 7 چیزیں، من المثانی، کہ دہرائی جاتی ہیں، والقرآن العظیم، اور قرآن بڑا، ولا تمدن عیناک، مت لمبی کر دونوں آنکھیں اپنی، الی متانا، طرف اس چیز کی کہ فائدہ دیا ہم نے، ساتھ اس کے، ازواجن، کتنی قسموں کو، منہم، ان میں سے، ولا تحزن، اور مت غم کھا، علیہم، اوپر ان کے، واخفض جناحک، اور نیچے کر بازو اپنے کو، للمؤمنین، واسع ایمان والوں کے، وقل انی، اور کہہ بے شک میں، وقل انی انا النذیر المبین، اور کہہ دیجئے بے شک میں ڈرانے والا ظاہر ہوں، کما، جیسا کہ، انزلنا، اتارا ہم نے، علی المقتسمین، اوپر بانٹنے والوں کے، الذین، جعلوا القرآن، جنہوں نے کیا قرآن کو، ایزین، ٹکڑے ٹکڑے، فوربک، پس قسم ہے رب تیرے کی، لنسألنہم اجمعین، البتہ سوال کریں گے ہم ان سب سے، اما کانوا یعملون، اس چیز سے کہ تھے وہ عمل کرتے، فاصدع، پس کھول کر بیان کر، بما تؤمر، اس چیز کو کہ حکم کیا جاتا ہے، وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِکِینَ، اور منہ پھیر لے مشرکوں سے، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئُونَ، بے شک ہم نے کفایت کی ہے تجھ کو ٹھٹھا کرنے والوں سے، الذین یجعلون، وہ جو مقرر کرتے ہیں، مع اللہ، ساتھ اللہ کے، الہًا آخر، معبود اور، فسوف یعلمون، پس البتہ جلدی جانیں گے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ، البتہ تحقیق جانتے ہیں ہم، بے شک تم، یضیق، کہ تنگ ہو جاتا ہے، صدر کا، سینہ تیرا، سوف یعلمون، پس جلدی جانیں گے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ، اور البتہ جانتے ہیں ہم، أَنَّكَ، بے شک تو، یضیق، تنگ ہو جاتا ہے، صدر کا، سینہ تیرا، بما یقولون، ساتھ اس چیز کے کہ کہتے ہیں کافر، سبح، پس پاکی بیان کر،
बिहमदी का सा तारीफ रब्बी का रब अपने की, बस तस्बीह बयान कर सा तारीफ रब अपने के, वकुम मिन साजिदीन हो जा सजदा करने वालों में से, वाबुद और इबादत का रब्बो का रब अपने की, हत्ता यहाँ तक के यातिया कल यकीन, यहाँ तक कि आवे तुझको मौत। अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए फरमाया कि पिछली उम्मतों के लोगों ने भी यानी हिजर वालों ने भी अपने पैगंबरों को जुटलाया। हिजर कौम समूद का मरकजी शहर है जो कि मदान साले के नाम से मशहूर है। वहाँ इस कौम के तबाहशुदा आसार मौजूद हैं। ऊँटनी का मौजूदा कई मौजूदों पर मुश्तमिल था, इसलिए इसको आजाद फरमाया। यानी इस निशानी से कोई नसीहत हासिल ना की और ऊँटनी के पाँव काट डाले। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चैलेंज दिया जिस अजाब का कहता है लिया लाजा। एक तुंद आवाज़ ने सुबह होते ही उनका काम तमाम कर डाला। अस्तगफिरुल्लाह। मजबूत घर तराशते पहाड़ों से खेती बाड़ी माल और बड़े बड़े घर जो है उन अमन वाले उनके किसी काम ना आए। हलासा नचोड़ इन काफरों की दौलत से मत मुतासर हो, उनको रब का पैगाम पहुँचाइए। अपना सीना इनकी बातों से तंग ना कीजिए और अल्लाह की तस्बीह बयान कीजिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत सवार दे। अल्लाह बेहतरीन बना दे। अल्लाह बेज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत बना दे। सुकून इत्मीनान वाली खुशी रख़्तो वाली बना दे। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अज़ाबिल बास रब्बिन नास वशफी अंता शाफी ला शफ़ा शफ़ाअन ला युगादिरु सकमा। अल्लाह से तो तंदुरुस्तियों से अल्लाह हमारी ज़िंदगी मज़य्यन कर दे। अल्लाह से तो तंदुरुस्तियों से माला माल फरमा। अल्लाह हमारे मरीज़ों को से तो तंदुरुस्तियाँ अता फरमा। अल्लाह से तो तंदुरुस्तियाँ अल्लाह कामला अजला शफ़ाएँ दे दे। अल्लाह तुम अपने बहास करम से नवाजे। अल्लाह हास रहमत का साया हम पर रखना। अल्लाह तुम अपने बड़े फजल से नवाजे। अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे। अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे। अल्लाह शफ़ाओं वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे। अल्लाह तुम करम अपने से नवाजे। अल्लाह हास रहमत का साया रख। अल्लाह परेशान वालों की परेशानियाँ दूर फरमा। अल्लाह बेरोज़गारों को रोज़गार अता कर फरमा। जिनके कारोबार नहीं उनके कारोबार चला। जिन्हें दिए हैं उन्हें बरकत डाल। अल्लाह जिन बच्चियों को रिश्ते नहीं होते वालिदैन परेशान है उनके नेक रिश्ते घर ले आ। उनके नेक रिश्ते गैब से सबब पैदा करके नेक रिश्ते अल्लाह ले आ। अल्लाह बिलवदक उन्हें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाज़े। परदेसियों को अपने ज़मान में रखना। उन्हें आलुल्लाह समेत अल्लाह हिफाजतों में रखना। अल्लाह प्रदेश में अपनी हिफाजतों में रखना। अल्लाह से तो सलामतियाँ देना है और बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ देना। आलुल्लाह समेत
ہر برکت والی زندگیاں دینا اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما پاکستان کی تو حفاظت فرمائے سے خوشحالیاں ترقیاں دے اس کے بچے بچیوں کو اللہ احکام الہی اور احکام رسول اوڑھنے کی توفیق عطا فرما اپنی مسلمانی اوڑھے اپنا ایمان اوڑھے اللہ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللہ ہم پر اپنی رحمت کے سائے کر دے اللہ تو رحمت کے سائے کر دے اللہ اپنی رحمت کے سائے رکھنا ہمارے بچوں کو نیک بنا انہیں نمازی بنا دین کا عالم بنا تعلیمی اداروں والے بچوں کے اللہ نیک بنا اور انہیں جو ہے اللہ کامیابیاں کامرانیاں دے اللہ کامیابیاں کامرانیاں دے کے ادھر پہ فاز کرنا اللہ تو رحم فرما دے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما انما اشكو بثي وحزني على الله صبر جميل والله المستعان ولا ما تصفون اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللہ ہم پہ رحم فرما اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا اللہ ان کی قبروں کو منور کر دے روشن کر دے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا اللہ تمام مومنین کو بھی اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما اللہ فضل رسین کی تو امت فرما اسے اللہ ظلم ڈھانے والوں پر اللہ تو نے سنبوت فرما اللہ تو مسجد اقصی کی حفاظت فرما پھر سلطان عجیبی پیدا کر تیری مسجد اقصی آزاد کروائے اللہ تو رحم فرما دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہ تو ہمیں مزوری و محتاجی سے بچانا اللہ اپنی محتاج بنانا تو ہماری زندگیوں کا مالک بن جا حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.